أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون صدق الله العظيم. محترم حاضرین، یہ سورہ معارج کا پہلا رکوع ہے اور 29 پارے کا 7 رکوع ہے۔ سورہ معارج مکی سورتوں میں سے ایک سورت ہے، 2 رکوع اس سورت میں ہیں۔ قیامت سے متعلق مضمون اس سورت میں بیان کیا گیا ہے۔
اللہ رب العزت نے اس سورت کی ابتدا ایک واقعے کے ذریعے سے فرمائی ہے۔ قرآن پاک کے نازل ہونے کی وجہ سے کفار و مشرکین بڑی پریشانی میں مبتلا ہو گئے تھے، اور یہ قرآن پاک سننے کے بعد لوگ اسلام کی طرف جو متوجہ ہو رہے تھے اس سے بڑے پریشان تھے۔ اس سلسلے کو روکنے کے لیے ان لوگوں نے مختلف قسم کی تدبیریں اختیار کی تھیں۔ انہی میں سے ایک تدبیر یہ بھی تھی کہ وہ قرآن پاک کا انکار کرتے تھے، وہ یوں بولتے تھے کہ یہ اللہ کا نازل کیا ہوا کلام نہیں ہے۔ نعوذ باللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں اور سے سیکھ کے لوگوں کو سناتے ہیں، یا یہ کہانت ہے شیاطین وغیرہ کی طرف سے جو باتیں آپ کو بتائی جاتی ہیں نعوذ باللہ وہ لوگوں کو سناتے ہیں۔ اس طرح کی ایک تدبیر بھی ان لوگوں نے اختیار کی تھی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کی حقانیت سے متعلق اور اس کے نہ ماننے والوں کے لیے سزا سے متعلق آیات سنایا کرتے تھے تو وہ لوگ یوں بولتے تھے کہ اگر ایسا ہی ہے تو ہم انکار کر رہے ہیں، ہمارے اوپر عذاب کیوں نہیں آ رہا۔ اسی میں سے ایک شخص تھا نظر بن حارث نامی، اس نے کہا تھا کہ اگر ہم جھوٹے ہیں آپ سچے ہیں اور یہ قرآن واقعی اللہ کا کلام ہے تو ایسی صورت میں اللہ سے کہیے کہ وہ عذاب بھیجے ہمارے اوپر۔ اس کو اللہ نے بیان فرمایا دوسری جگہ پر، ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارتا من السماء۔ وہ نظر بن حارث بولنے لگا، اگر واقعی اللہ ہی کا کلام ہے، اے اللہ آپ ہی اس کو نازل کرتے ہیں تو ہمارے اوپر پتھروں کی بارش نازل کیجئے۔ یہ جرأت اس نے کی۔ اسی کو اللہ رب العزت نے ان آیات مبارکہ میں بھی بیان کیا۔ سورت کا آغاز ہو رہا ہے بسم اللہ سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ سأل سائل بعذاب واقع، ایک مانگنے والے نے عذاب مانگا اللہ سے جو واقعی نازل ہونے والا ہے اللہ کی طرف سے، یقیناً اللہ عذاب نازل کریں گے۔ کس کے لیے؟ للکافرین لیس لہ دافع، کافروں کے لیے وہ عذاب اترنے والا ہے، اور جب اترے گا تو لیس لہ دافع، کوئی اس کو ہٹا نہیں سکے گا۔ اللہ کا عذاب جب نازل ہو جاتا ہے دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے جو اللہ کے اس عذاب کو روک سکے اور اس عذاب کو ہٹا سکے۔ من اللہ ذی المعارج، وہ اللہ کی طرف سے نازل کیا جانے والا عذاب ہے جو اللہ درجوں والے، سیڑھیوں والے ہیں، سیڑھیاں جس کے پاس میں ہیں، اور ان سیڑھیوں کے ذریعے سے مفسرین کرام نے فرمایا کہ آسمانوں والے اللہ، یہ آسمان درجہ بدرجہ اوپر چڑھتے چلے جاتے ہیں، ایک کے بعد جو درجہ ہے آسمانوں کا دوسرا تیسرا چوتھا، اس کو معارج سے اللہ نے تعبیر فرمایا۔ بعض مفسرین نے کہا ہے کہ لوگوں کے درجات ہیں، ان کے ایمان کے اعتبار سے، ان کے اعمال کے اعتبار سے، ان کے گناہوں کے اعتبار سے، ان کے کفر اور شرک کے اعتبار سے درجہ بندی الگ الگ ہے۔ جس کا جیسا ایمان معیاری ہے اسی معیار کا اس کے لیے اللہ کے پاس میں مقام ہے، درجہ ہے۔ جس کے اعمال جیسے معیاری ہیں اسی معیار کے اعتبار سے اللہ کے پاس میں درجات ہیں، اور یہ درجات پہنچتے پہنچتے جنت الفردوس تک پہنچ جاتے ہیں۔ بعض حدیثوں میں یہ بات ملتی ہے کہ پروردگار عالم نے جنتیوں کے درجات ایسے رکھے ہوئے ہیں، نیچے والے جنتی جب اوپر والے جنتیوں کو دیکھیں گے، بڑے درجے والے جنتیوں کو دیکھیں گے، تو ان کو ایسے محسوس ہوگا جیسے زمین سے کوئی بندہ آسمان پہ چمکتے ہوئے ستاروں کو دیکھتا ہے۔
ایسے درجات اللہ کے پاس میں ہیں، تو من اللہ ذی المعارج، ویسے عظیم الشان اللہ کی طرف سے وہ عذاب نازل کیا جانے والا ہے۔ وہ درجات جن کو آسمانوں سے تعبیر کیا گیا ہے، تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، ان درجات کے ذریعے سے فرشتے اور جبرائیل امین چڑھتے اور اترتے ہیں، فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، ایسے دن میں جس دن کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے۔ تو عذاب کے واقع ہونے کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں، ایسے اللہ کی طرف سے ہے جو آسمانوں والے ہیں، اور آسمان تم کو جیسے واقعی نظر آتا ہے ایسے ہی واقعی طور پر عذاب نازل ہونے والا ہے۔ اور بعد میں عذاب نازل ہوا اللہ کا، وہ نظر بن حارث جو تھا بدر کے موقع سے اللہ کا عذاب اترا اس پہ، اور وہ دن جس دن فرشتے اور روح یعنی جبرائیل امین چڑھتے ہیں، 50,000 سال کی مقدار اس دن کی ہے، قیامت کے دن کو بتلایا گیا اس کی مقدار۔ بعد دوسری آیتوں میں تذکرہ ہے کہ 1,000 سال کا ایک دن ہوگا، مفسرین کرام نے بیان کیا ہے کہ 1,000 سال کا دن فرشتوں کے چڑھنے اترنے کی جو مقدار ہے، مقدار مسافت کو اس میں بتایا گیا ہے، زمین سے آسمان تک کی مسافت انسانی مسافت کے اعتبار سے 500 سال کی ہے۔ وہ فرشتے آسمانوں سے اترتے ہیں، اترنا 500 سال کی مقدار، چڑھنا 500 سال کی مقدار، ہمارے دنوں کے اعتبار سے مسافت ایسی ہے، ایسی مسافت یہ فرشتے تھوڑے سے وقت میں اللہ رب العزت کے حکم سے پورا کرتے ہیں۔ اور 50,000 سال کا دن جو بیان کیا گیا ہے، وہ دن سے متعلق مفسرین کرام نے بیان کیا ہے کہ یہ عذاب کی شدت کو بیان کرنے کے لیے ہے، اس لیے کہ قیامت کے دن جو لوگ مجرم ہوں گے ان کے جرم کے اعتبار سے دن اتنا ہی کٹھن محسوس ہوگا۔ اور آدمی جب کسی پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہے، جب کسی آفت اور بلا میں گرفتار ہو جاتا ہے، تو تھوڑا وقت بھی اس کو بہت زیادہ لگنے لگتا ہے۔ تو قیامت کے دن کی یہ جو مقدار اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں، یہ شدت عذاب کی وجہ سے ان کو ایسا محسوس ہوگا، اس لیے کہ احادیث مبارکہ میں اس دن سے متعلق ایمان والوں کی حالت بیان کرتے ہوئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، قیامت کا دن جو انتہائی سخت ہوگا ایمان والے بندوں کے لیے، ان کی دنیا کے اندر پڑھی جانے والی ایک نماز کی مقدار ان کو محسوس ہوگی بس۔ بعض روایتوں میں یہ بات ملتی ہے، عصر اور مغرب کے درمیان کا جتنا وقت ہوگا وہ پورا دن ایمان والوں کو اتنا ہی محسوس ہوگا، یہ ان کے اپنے ایمان کا اثر ہوگا، ان کے اپنے اعمال کا اثر ہوگا۔ اس کے برخلاف کفار و مشرکین کو ایسے کفر اور شرک کی وجہ سے وہ دن 50,000 سال کا ان کو محسوس ہوگا، حقیقی مقدار بھی وہ ہو سکتی ہے، لیکن ایمان والوں کے لیے بہت کم وہ نظر آئے گا، بہت معمولی وہ لگے گا، جیسے خوشی کا وقت آدمی کے لیے بہت جلدی ختم ہو جاتا ہے، ان کو بھی وہاں ایسی خوشی محسوس ہوگی کہ اب ہمارا دنیا میں جو امتحان لیا گیا تھا اس امتحان کے نتیجے کے دیکھنے کا وقت ہے، اب ہمیں جنت میں جانا ہے، اب عیش و عشرت کی زندگی میں داخل ہونا ہے، وہ جو خوشی ہوگی اس خوشی کے بدلے یہ دن ان کو بہت کم محسوس ہوگا، اور کفار و مشرکین کو بہت لمبا کر کے دکھا دیا جائے گا، یہ حقیقی مقدار اس کی ان کو نظر آئے گی۔ تو فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا، اس کے بعد میں فرمایا جا رہا ہے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کفار و مشرکین کتنی بڑی بات تھی، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو توحید کو اختیار کرو، جہنم اللہ نے بنائی ہے اس سے اپنے آپ کو بچاؤ، یہ قرآن پاک سنو، اس میں جو احکام نازل کیے گئے ہیں یہ اللہ کی اتاری ہوئی قانون زندگی والی کتاب ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرو، یہ آپ لوگوں کو سنا رہے ہیں، پلٹا کے لوگ بول رہے ہیں نہیں سنتے ہم،
لانا ہے تو عذاب لا کے دکھاؤ، کتنی تکلیف دہ یہ بات تھی۔ آپ بہت مغموم ہو جاتے تھے اس طرح کی باتوں کو سن کے، آپ کا قلب حزین ہو جاتا تھا، غمزدہ ہو جاتا تھا۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا آپ غمزدہ نہ ہو، آپ پریشان نہ ہو، فصبر صبرا جمیلا، آپ بہترین صبر کو اختیار کیجئے اور صبر کیجئے۔ انہم یرونہ بعیدا، یہ کفار و مشرکین انکار کی وجہ سے قیامت کو بہت دور سمجھ رہے ہیں، ونراہ قریبا، ہم تو اس کو بہت قریب دیکھ رہے ہیں، قیامت تو بس اب آنے ہی والی ہے۔ وہ 50,000 سال کے دن کی مقدار دیکھو، پھر تمہارے دنوں کی مقدار دیکھو، اس کے اعتبار سے قیامت کتنی دور ہے، قیامت بہت نزدیک۔ انہم یرونہ بعیدا، وہ چونکہ مانتے نہیں ہیں اس واسطے ان کو بہت دور نظر آ رہا ہے، لیکن ہم چونکہ اس پر یقین رکھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہے کہ وہ بہت قریب ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ارشاد فرمایا انا والساعہ کا ہاتھین، دو انگلیوں کا اشارہ کرتے ہوئے آپ نے کہا میں اور قیامت ایسے ہیں جیسے یہ دو انگلیاں ہیں۔ بس حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہوئی، اس کے بعد بس قیامت ہے، بہت تھوڑا سا وقت ہے جو دنیا کا باقی رہ گیا ہے، یہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم فرمائی ہے۔ تو ونراہ قریبا، ہم دیکھ رہے ہیں قیامت بہت قریب ہے، جب قیامت آئے گی تو کیا ہوگا، یوم تکون السماء کالمہل، اس دن تم آسمان کو دیکھو گے بالکل سرخ لال پگھلائے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا، یا تیل کی تلچھٹ کی طرح ہو جائے گا، جب تیل گرم کر کے اس میں کچھ تلا جاتا ہے اور تلنے کے بعد میں آخر کا جو حصہ بچا رہتا ہے اس کی جو کیفیت ہو جاتی ہے، سرخی مائل اور سیاہی مائل آسمان کی وہ حالت ہوگی۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ، پہاڑوں کو تم دیکھو گے، جو پہاڑ اس وقت میں تم کو ایسے نظر آ رہے ہیں کہ کوئی طاقت تم کو ہلا نہیں سکتی، لیکن قیامت جب آئے گی تو تم کو نظر آئے گا روئی کی طرح اڑ رہے ہیں۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ، پہاڑ پورے روئی کی طرح ہو جائیں گے، اور جب وہ دن آئے گا تو دنیا کے اندر انکار کر کے جانے والے جو لوگ ہوں گے وہاں ان کی کیا حالت ہوگی، وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا، حمیم گہری دوستی رکھنے والے بندے کو کہا جاتا ہے، دلی جو جگری دوست اپنی زبان میں بولتے ہیں نا، جگری دوست کو حمیم کہا جاتا ہے۔ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا، وہاں کوئی جگری دوست کسی جگری دوست کو پوچھے گا بھی نہیں، وہ حالت ہوگی وہاں پر، کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے گا۔ یبصرونہم، اللہ فرما رہے ہیں ایسا نہیں ہے کہ وہ ان کو نظر نہیں آئیں گے، دنیا میں پوری پیدائش سے لے کے موت تک کی دوستی گزار کے جو گئے ہوئے لوگ ہوں گے وہ سب سامنے نظر آئیں گے، لیکن اس کے باوجود اس کی حالت یہ نہیں پوچھے گا، اس کی حالت وہ نہیں پوچھے گا، وہاں کا حال ایسا ہوگا۔ یود المجرم، اچھا پوچھنا تو بہت دور کی بات ہے، یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، انکار کر کے جانے کی وجہ سے جو سزا ان کو نظر آئے گی، جو عذاب وہاں ملنے والا ان کو نظر آئے گا، وہ عذاب دیکھ کے تمنا کرے گا مجرم، لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، کاش اس عذاب سے بچنے کے لیے فدیے میں بیٹے کو دینے کی ضرورت پڑی تو دے دوں گا، یوم اس دن فدیہ دے کے میں عذاب سے اگر بچ جاؤں، بیٹوں کو دینے کی ضرورت پڑے، عذاب میں ان کو ڈال دینے کی ضرورت پڑے، آگ میں ان کو ڈالنے کے لیے تیار، یوم ببنی وصاحبتی، بیوی کو ڈالنے کی ضرورت پڑی تو اس کو ڈال دوں گا لیکن میں بچ جاؤں گا، یہ تمنا کرے گا، وآخی بھائیوں کو ڈال دوں گا میں بچ جاؤں گا، یہ تمنا کرے گا، وفصیلتہ التی تؤوی، اگر اپنے پورے کنبے کو جس میں وہ رہتا تھا سب کو آگ میں ڈال کے خود بچ سکتا ہے تو بچنے کی کوشش کرے گا، تمنا ہوگی اس کی سب کو آگ میں ڈال دو میں بچ جاؤں، وہ عذاب ایسا عذاب ہوگا۔ اور ومن فی الارض جمیعا، زمین میں جتنا کچھ ہے سب کو دے کے اگر اپنے آپ کو بچا لینے کا موقع رہا، سب کو آگ میں ڈال کے میں بچ جاؤں گا، یہ تمنا کرے گا، ثم ینجی، پھر بچنے کی کوشش کرے گا، اللہ فرما رہے کلا، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، جو وقت تھا وہ گزر گیا، بچنے کے لیے جہاں کوشش کرنی چاہیے تھی وہ وقت گزر گیا، وہ زمانہ گزر گیا، وہ جگہ گزر گئی، یہاں آج صرف تمنا کے اور کچھ نہیں کر سکے گا، اور کسی کو اس کے بدلے میں قبول ہرگز نہیں کیا جائے گا، کلا انہا لظا، وہ تو ایک دہکتی ہوئی آگ ہے،
آگ کا شعلہ ہے جس میں اس کو ڈالا جانا ہے. نزاعت للشوا, جو آدمی کی کھوپڑی کی کھال کو ادھیڑ دے گا, کھینچ لے گا, ایسی خطرناک آگ ہوگی. تدعو من ادبر وتولى, اور پھر وہ جہنم کی جو آگ ہوگی وہ پکارے گی پیٹ پھیر کے جانے والوں کو. وتولى, اور اللہ کے احکام سے روگردانی کرنے والوں کو. وجمع فاوعى, اور مال خالی جمع کر کے محفوظ رکھ لینے والوں کو. وجمع فاوعى, دنیا کے اندر یہ کام جو بندے کرتے, اللہ سے روگردانی, اللہ کے احکام سے روگردانی, جیسے دوسری جگہ زکوٰۃ سے متعلق مضمون بیان کرتے ہوئے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو بندے دنیا کے اندر سونے چاندی کو خزانے کو جمع کر کے رکھیں گے اور زکوٰۃ کی ادائیگی کا اہتمام نہیں کریں گے, وہی سونا چاندی جہنم کی آگ میں پگھلایا جائے گا اور اس کی تختیاں بنائی جائیں گی, اس کے بعد میں ان کی پیشانیوں کو, ان کے پہلوؤں کو, ان کی پیٹھوں کو اس سے جلایا جائے گا, داغا جائے گا. یہ جو فرمایا گیا ہے اسی کی مزید توضیح اور تشریح یہاں کی جا رہی ہے. وہ جو آگ ہوگی وہ آگ پکارے گی, تدعو بلائے گی, اور بعض مفسرین نے تو لکھا ہے واقعی پکارے گی جہنمیوں کو, اے منافق ادھر آ جا, اے کافر ادھر آ جا, اے مشرک ادھر آ جا. اور مفسرین نے اس کے بعد یہ بھی لکھا ہے مجرموں کو ان کے جرم کے ساتھ میں وہ جہنم پکارے گی, جب وہ اس کی آواز سن کے ادھر ادھر بھاگنے لگیں گے تو ایک گردن اس میں سے نمودار ہوگی جو ایک ایک کو دبوچ کے اپنے اندر کھینچ لے گی. تدعو من ادبر وتولى, دنیا میں اللہ کے احکام سامنے آنے کے بعد پیٹ پھیر کے جانا جہنم میں جانے کا سبب ہے. توحید کی تعلیم کے سامنے آنے کے باوجود کفر اور شرک کرتے رہنا جہنم میں جانے کا سبب ہے. وتولى, اعمال کی طرف بلانے کے باوجود نظر انداز کر دینا جہنم میں جانے کا سبب ہے. وجمع فاوعى, مال کو جمع کر کے رکھنا, اور اوعى محفوظ رکھنا, بخالت کرنا, کسی کو دینا نہیں, حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی کرنا, چاہے وہ اللہ کے حقوق ہو چاہے وہ بندوں کے حقوق ہو. مالی اعتبار سے ادبر وتولى میں, جانی اعتبار سے, جمع فاوعى میں, مالی اعتبار سے جو کوتاہی ہوگی یہ کوتاہی جہنم میں جانے کا سبب بنے گی. اللہ آگے ارشاد فرما رہے ان الانسان خلق ہلوعا, قیامت کے حالات ہیں جو سنائے جا رہے ہیں, وہ قیامت جس کو کفار و مشرکین مانگا کرتے تھے, جس کو کفار و مشرکین نے کہا تھا کہ اگر واقعی عذاب ہے تو لا کے دکھائیے, اس دن عذاب ملنے والا ہے. وہ عذاب جب ملے گا, وہ دن جب آئے گا تو یہ حالات ہوں گے اس وقت میں. پھر آگے اللہ ارشاد فرما رہا ہے ان الانسان خلق ہلوعا, انسان کو اللہ نے جو بنایا تو اندر فطری طور پر جو مادہ رکھا گیا, کم ہمتی والا مادہ اس کے اندر ہے. یہ کم ہمتی طبعی نہیں ہے, علماء کرام بیان فرماتے ہیں یہ کم ہمتی طبعی نہیں ہے ہر انسان کے اندر. طبعی بولے تو جسمانی قوت, جسمانی طاقت, اس اعتبار سے کمزور پیدا نہیں کیا گیا ہے, قوت طاقت اللہ عطا فرماتے ہیں, لیکن اپنے نفس کو کچلنے کے لیے جو صلاحیت اللہ نے بندے کے اندر دی ہے, اس معاملے میں بندہ کم ہمت واقع ہوا ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کے اندر دو قسم کے مادے رکھے ہوئے ہیں, جسمانی چیزیں الگ ہیں, روحانی طور پر دو قسم کے مادے اللہ نے بندے کے اندر رکھے ہیں. سورہ شمس میں اللہ نے بیان فرمایا فالہمہا فجورہا وتقواہا, اللہ رب العزت نے انسان کو برائیوں کا بھی الہام کیا ہے, اچھائیوں کا بھی الہام کیا ہے, دو چیزیں بندے کے اندر آتی رہتی ہیں. ایسی صلاحیت اللہ نے بندے کو دی ہے کہ دونوں خیالات بندے کے پاس میں آتے ہیں, اور دونوں خیالات پر عمل کی اللہ رب العزت نے اس کو طاقت بھی دی ہے, صلاحیت بھی دی ہے. وہ چاہے تو برا بھی اختیار کر سکتا ہے, وہ چاہے تو اچھا بھی اختیار کر سکتا ہے, لیکن برا اختیار کرنے میں آدمی کو پریشانی محسوس نہیں ہوتی, اچھا اختیار کرنے میں آدمی کو پریشانی محسوس ہوتی ہے. دنیا کا نظام ہے یہ. اللہ فرماتے ہیں قد افلح من تزکا, قد افلح من زکاہا, یہ جو ہے قد افلح من زکاہا میں وہ جو دشواری ہے اس دشواری کو ختم کر کے اچھائیوں کی طرف آنے کی عادت ڈالنا, اس کا نام ہے زکاہا. وقد خاب من دساہا,
جو چھوڑ دیا ویسے ہی اپنے نفس کو وہ نقصان اٹھانے والا رہا. تو یہ دو چیزیں جو ہے وہ مراد ہیں یہاں سے. ان الانسان خلق ہلوعا, اچھے کاموں کے کرنے کے معاملے میں انسان کم ہمت واقع ہوا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا, کیا کرتا ہے ایسے وقت میں جب کوئی برائی پہنچ گئی تو گھبرا جاتا ہے, شکایات کرنے لگتا ہے, شکوے کرنے لگتا ہے, یہ نہیں سوچتا کہ اچھائی اور برائی اللہ ہی کی طرف سے آنے والی. والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی, اچھائیاں برائیاں اللہ کی طرف سے آتے ہیں. برائی جب پہنچے, مصیبت پہنچے, بلا پہنچے, آفت پہنچے, بیماری پہنچے, ایسے وقت میں بندے کو حکم ہے صبر کیے. اور پھر اگر اس کے پاس میں نعمتیں آئیں, حالات اچھے ہوں, خیر اس کے پاس میں آئے تو حکم ہے کہ شکر ادا کیا جائے. لیکن ایسا نہیں کرتا, کیا کرتا, اذا مسہ الشر جزوعا, ذری پریشانی آتے گھبرا جاتا, شکوے شکایات کرنے لگتا, میرے کو ایسا ہونا تھا کیا, میرا ہی گھر تھا کیا, میں اکیلا ہی ملا تھا کیا, ہمارے پاس میں یہ سب تھے کیا, میرا ہی کاروبار تھا کیا, میرے ہی چیزاں تھے کیا, نقصان ہونے کے بعد یہ بولنے لگتا ہے. اچھا جب دیا جاتا ہے تو کیا کرتا ہے, وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اللہ جب کشادگی اس کے پاس پیدا کر دیتے ہیں, اللہ رب العزت کی طرف سے نعمتیں اس کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں, ہاتھ روک لیتا ہے اپنا, بخالت کرنے لگتا ہے, کسی کو دیتا نہیں ہے, اللہ کا حق ادا نہیں کرتا, کسی کی طرف متوجہ نہیں ہو. یہ ہے انسان کا حال. اللہ فرما رہے یہی چیزیں ہیں, یہ چیزیں جہنم میں لے جانے والی ہیں. اس کے برخلاف جو بندے اس سے ہٹ کے کام کریں گے, الا المصلین, انسانوں میں سے کچھ لوگوں کو اللہ نے مستثنا کیا, وہ لوگ جہنم سے بچیں گے اور وہ لوگ اللہ کے انعامات سے آخرت میں فائدہ اٹھائیں گے. کون ہوں گے وہ؟ الا المصلین, ایک نمازوں کا اہتمام کرنے والے نمازی لوگ. نماز ایک عظیم الشان عبادت ہے. ایسے موقع پہ بعض مفسرین نے گزشتہ انبیاء سابقین میں سے ایک پیغمبر کا تذکرہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو نماز امت محمدیہ کو ملی ہوئی ہے, اپنی امت سے امت محمدیہ کی نماز کی تعریف کر کے بیان کر رہے ہیں, نماز کیسی عظیم الشان ہمارے کو ملی اس کو سمجھنے کے واسطے سنا رہا ہوں. وہ پیغمبر اپنی امت سے بول رہے ہیں, امت محمدیہ کو اللہ رب العزت نے ایسی نماز دی ہے, اگر وہ نماز حضرت نوح کی قوم کو ملتی تو کبھی وہ طوفان نوح میں گرفتار نہیں ہوتے, اگر وہ قوم عاد اور قوم ثمود کو ملتے تو کبھی وہ ہوا کے ذریعے سے ہلاک نہیں کیے جاتے, کبھی وہ چیخ کے ذریعے سے ختم نہیں کر دیے جاتے. ایسی عظیم الشان وہ نماز ہے جو امت محمدیہ کو اللہ نے دی ہے. تو اللہ رب العزت کی طرف سے بچاؤ کا ایک سامان ہم کو ملا ہوا ہے, حفاظت کا ایک سامان ہم کو ملا ہوا ہے, لیکن ہم اس کو پابندی کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو الا المصلین, نمازوں کا اہتمام کرنے والے, الذین هم علی صلاتهم دائمون, وہ نمازی جو ہمیشگی کے ساتھ میں نماز اہتمام سے پڑھا کرتے ہیں. اور دائمون کی تفسیر مفسرین نے آداب کی رعایت کے ساتھ میں کیا ہے, جیسے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو ہے خشوع اور خضوع کے ساتھ, سنتوں اور آداب کی رعایت کے ساتھ, پورے شرائط فرائض اور واجبات کے اہتمام کے ساتھ میں جو بندے نماز ادا کرتے ہیں وہ بندے جہنم سے بچنے والے ہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم, اور وہ بندے جہنم سے بچنے والے ہیں جن کے مالوں میں لوگوں کا حق ہوتا ہے, للسائل والمحروم, مانگنے والوں کا بھی نہیں مانگنے والوں کا بھی. دو قسم کے لوگ رہتے ہیں جن کو مال کی ضرورت رہتی, محتاج لوگوں میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ لوگ وہ ہوتے ذرا کھلے رہتے, مانگ لیتے اللہ ضرورت پڑی تو, لیکن کچھ لوگ جو رہتے خوددار رہتے, مانگتے نہیں حالانکہ ان کو ضرورت ہوتی ہے. تو مالدار لوگ جو ہوتے ہیں ان کے پاس میں دونوں کا حق ہوتا, مانگنے آئے تو دینا, نہیں مانگا تو نہیں دینا, ایسا نہیں رہتا ان کے پاس میں. اور آج کل تو معاملہ اور خطرناک, مانگنے آئے تو بھی نہیں دینا, ایسا ہو گیا سسٹم. بعض بعض لوگوں کا حال یہ ہو گیا, منگنے آئے تو بھی نہیں دینا. ارے بھائی کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے انہوں آپ کے رشتے دار ہیں, ان کو ضرورت ہے, وہ محتاج ہیں, آپ جانتے ہیں ان کو اچھی طریقے سے, اس کے باوجود انہوں آ کے پوچھ رہے ہیں بھی تو آپ کہیں کو نہیں دے رہے ہیں. نہیں بھائی, ایک وقت دے دیا تو ہمیشہ کی عادت پکڑ لیتے انہوں. اگر ضرورت مند ہے ہمیشہ آ کے مانگتے ہیں, اللہ نے آپ کو دیا ہے تو ہمیشہ دیجیے. اگر ایک وقت میں ضرورت مند تھے آپ نے ان کو دے دیا, بعد میں پتا چلا کہ اب ان کو ضرورت نہیں ہے, وہ آ کے اب مانگتے ہیں, تو مت دیجئے.
لیکن ایسا نہیں کرتے ہو. دینا ہی نہیں, ایک وقت شروع کرے تو سلسلہ شروع ہو جاتا, مانگنے والوں کو کچھ نہیں دے رہے, نہ مانگنے والوں کو کیا دیتے. السائلی والمحروم, وہ بندے جو جہنم سے بچنے والے ہیں ان کے مالوں میں لوگوں کا حق ہوتا ہے, مانگنے والوں کا بھی نہیں مانگنے والوں کا بھی. لیکن مانگنے والے بھی بہت ایسے ہو گئے جن کو ضرورت ہی نہیں ہے, وہ تحقیق کر کے دے رہنا. بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ضرورت مند ہیں, بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ضرورت مند نہیں ہیں, جیسے رستوں پہ مانگنے والے لوگ ہیں, سڑکوں پہ چوراہوں پہ مانگنے والے لوگ ہیں. اکثریت اس میں سے ضرورت کے واسطے نہیں مانگ رہے, اکثریت اس میں سے کھانے پینے کے واسطے نہیں مانگ رہے. ان لوگوں کا مشن دوسرا ہے, ان لوگوں کے کام الگ ہیں. اگر ہم کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ لوگ یہ مال صحیح طریقے سے استعمال نہیں کریں گے, نشے میں استعمال کریں گے اور دوسری چیزوں میں استعمال کریں گے, ویسوں کو نہیں دینا چاہیے. ضرورت مند ہماری جان پہچان کے بہت ہم کو مل جائیں گے اگر خاندانوں کا جائزہ لیا جائے, محلوں کا جائزہ لیا جائے. کتنے بچے ہیں جو محض فیس ادا نہ کر سکنے کی وجہ سے تعلیم سے محروم ہیں, کتنے مریض ہیں جو محض اپنا علاج پیسے نہ ہونے کی وجہ سے نہیں کرا سکتے, لیکن معلوم ہے لوگوں کو بہت سارے, خالی امیر ہی شوگر بی پی وغیرہ میں مبتلا نہیں, غریبا بھی مبتلا ہے. تھائیرائیڈ وغیرہ میں خالی امیر ہی نہیں ہے, غریبا بھی مبتلا ہے. جیسے امیروں کو روز گولی کی ضرورت پڑتی ہے, ان کو بھی روز دوا کی ضرورت ہے, ان کی کبھی دیکھ بھال نہیں کرتے. ایسی تھوڑی سی تحقیق کر کے اپنا مال ان تک پہنچانا چاہیے, ویسی جگہ پہ خرچ کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے. تو السائلی والمانگنے والوں میں حقیقی واقعی جو مستحق ہیں, مجبور ہیں, ضرورت مند ہیں, ویسے لوگوں کا خیال کیا جائے, اور تحقیق کر کے جو نہیں مانگتے مگر ضرورت مند ہیں ان تک بھی اپنا مال پہنچایا جائے. والذین یصدقون بیوم الدین, وہ لوگ جو آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون, وہ لوگ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مأمون, اس لیے کہ اللہ کا عذاب تو ہے ہی ایسی چیز کے جس سے آدمی کو ڈرنا چاہیے. اللہ کا عذاب بڑی سخت چیز ہے, ہر شخص کو اس سے ڈرنا چاہیے. والذین هم لفروجهم حافظون, جہنم سے بچنے والے لوگوں میں سے وہ بندے ہیں جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین, ہاں اپنی بیویوں سے, اور اگر باندیوں کا دور ہو تو اپنی باندیوں سے, اپنی ملکیت میں جو ان سے اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں, یعنی حلال طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں, نکاح کے ذریعے سے اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں, ایسے لوگ وہ ملامت زدہ نہیں ہیں. اور وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے, فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون. اب یہ وراء ذلك میں مفسرین کرام نے تھوڑی سی تفصیل بیان کی ہے. ایک یہ ہے کہ اپنی بیوی نہیں ہے, غیر محرم ہے, اس سے اپنی ضرورت پوری کر رہے ہیں, یہ بھی وراء ذلك میں شامل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اپنی بیوی ہے, لیکن اپنی بیوی سے ایسے موقع پر اور ایسی جگہ سے ضرورت پوری کر رہے ہیں جہاں سے ضرورت پوری کرنا منع ہے. جیسے عورتوں کے مخصوص ایام ہوتے ہیں, کچھ ایام وہ ہوتے ہیں جو ہر مہینہ ان کو لاحق ہو جاتے ہیں, کچھ ایام وہ ہوتے ہیں جو بچے کی ولادت کے بعد میں پیش آتے ہیں, ویسے موقع سے ان کے قریب جانے سے منع کیا گیا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ, قرآن میں فرمایا. تو ان دنوں میں ان سے اپنی ضرورت پوری کرنا یہ جائز نہیں ہے. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ میں یہ چیز شامل ہے کہ ویسے دنوں میں نہ جایا جائے. اور ایسے ہی اللہ رب العزت کی طرف سے جو متعین کیا گیا ہے نکاح کے بعد میں, آدمی کو ایسی جگہ سے اپنی ضرورت پوری کرنی چاہیے جہاں اللہ رب العزت نے تولید کا نظام رکھا ہوا ہے, نسل بڑھانے کا نظام رکھا ہوا ہے, ایسی جگہ سے ضرورت پوری کرنا یہ جائز ہے. اگر آدمی لواطت کرے, دوسرے راستے سے استعمال کرے, وہ منع ہے, احادیث مبارکہ میں روکا گیا ہے اس سے. تو فمن ابتغى وراء ذلك میں وہ بھی شامل ہے, یہ مفسرین نے فرمایا. اس سے ہٹ کے اور دوسری جتنی شکلیں, جیسے موجودہ زمانے میں مرد مردوں سے جنسی خواہش پوری کر رہے ہیں, عورتیں عورتوں سے اپنی جنسی خواہش پوری کر رہے ہیں, یا پھر مرد خود اپنے سے اپنی ضرورت پوری کر رہے ہیں, عورتیں خود اپنے سے اپنی ضرورت پوری کر رہے ہیں, فمن ابتغى وراء ذلك میں ساری چیزیں شامل ہیں. فاولئک هم العادون, یہ سب کے سب اللہ کے بنائے ہوئے حدود سے تجاوز کرنے والے, قیامت میں ان کی سزا دی جائے گی, سزائیں اس کی متعین ہیں. تو اس سے بچنے والے اپنی بیویوں سے صحیح موقع پہ صحیح دنوں میں,
یا اپنی باندیوں سے اپنی ضرورت پوری کرنے والے، یہ شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے بندے شمار کیے جاتے ہیں۔ والذین ہم لأماناتہم وعہدہم راعون، اور وہ بندے جو امانتوں کا اور لوگوں سے کیے ہوئے وعدوں کا پاس و لحاظ کرنے والے۔ والذین ہم بشہاداتہم قائمون، اور ایسے ہی وہ لوگ جو صاف صاف صحیح صحیح سچی سچی گواہی دینے والے ہیں۔ گواہی کی جب بھی ضرورت پڑے تو آدمی کو گواہی دینا چاہیے، بڑے ثواب کا کام ہے، اور گواہی دے تو صحیح سچی گواہی دینا چاہیے۔ والذین ہم بشہاداتہم قائمون، مزید تفصیل اس کی تھوڑا سا آئندہ کی ملاقات میں انشاءاللہ کی جائے گی۔ والذین ہم علی صلاتہم یحافظون، اور وہ لوگ جو نمازوں کی پابندی کرنے والے ہیں، اہتمام سے پڑھنے والے ہیں، روزانہ پنج وقتہ وقت پر پوری نمازیں پڑھنے والے ہیں، وہ ساری وضاحتیں اس کے اندر ہیں۔ اولئک فی جنات مکرمون، یہ صفات ہیں، تقریباً آٹھ صفات بیان کی گئی ہیں۔ یہ صفات جس کے اندر ہوں گی، یہ صفات رکھنے والے بندے اللہ کے پاس میں معزز مہمان خانوں میں ہوں گے۔ فی جنات مکرمون، عزت والے باغات میں ہوں گے، بہترین اللہ کی طرف سے انعامات رکھے گئے بالا خانوں میں ہوں گے، ایسی جگہ ان کا ٹھکانہ ہے۔ تو بہرحال مانگنے والے نے عذاب مانگا تو اللہ رب العزت نے قیامت کا تذکرہ کر دیا، قیامت آنے والی ہے، عذاب مانگ رہے ہو، جلد ہی وہ عذاب تم کو ملے گا، اور جس دن وہ قائم ہوگا، قیامت قائم ہوگی، عذاب کا دن ہوگا، حالات بہت خطرناک ہوں گے، آسمان پہاڑ سب ختم کر دیے جائیں گے، اور پھر وہاں کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ وہاں کی حالت دیکھ کے آدمی سمجھے گا، پورے خاندان کو دیکھ کے میں اس سے بچ سکوں تو بچ جاؤں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہو سکے گا۔ یہ کیوں ہوگا؟ قیامت کا انکار کرنے کی وجہ سے، اور اللہ رب العزت کے احکام کی نافرمانی روگردانی کرنے کی وجہ سے، اعمال سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی وجہ سے، ایمان کی کمی، اعمال کی کمی، دونوں چیزیں سزا دینے والی ہیں۔ اس واسطے اس سے اپنے آپ کو بچانا، اور پھر اس کے برخلاف اچھی چیزیں اپنے اندر پیدا کرنا۔ اگر کوئی اچھی چیزیں اپنے اندر پیدا کر لے گا، اللہ کی طرف سے اسی موقع پر ان بندوں کو بہترین انعام سے نوازا جائے گا۔ حق تعالیٰ جل شانہ ہم سبوں کو صحیح علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله۔